نمایاں ترین فتنہ فتنہ الہاد ہے یہ لہد سے ماخود ہے اور لہد کس کو کہتے ہیں آپ جانتے ہیں کس قبر قبر کو کو کہتے ہیں ہیں بغلی یعنی کہ گڑا کھود رہے اور گڑا کھودتے ہوئے سیدھا جا رہے ہیں نیچے جا کر آپ سیڈ پہ ہو جاتے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں لہد تو الحاد کا مطلب کیا ہوا کہ حق سے حق کے راستے سے ہٹ جانا سیدھے راستے سے ہٹ جانا سرات مستقیم سے ہٹ جانا اور عام طور پہ الہاد کا استعمال اللہ تعالی کے وجود کے انکار پہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کو ماننے سے انکار کر دینا میں نہیں مانتا کہ کوئی رب ہے الہاد میں مبتلا لوگ دو طرح کے ہیں ایک وہ جو صاف صاف کہتے ہیں کہ کوئی رب نہیں ہے کوئی اللہ نہیں ہے یہ کائنات کا نظام خود بخود چل رہا ہے اور کچھ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ کوئی رب ہے یا نہیں دونوں بنیادی طور پہ اللہ کے وجود کے کیا ہوئے منکر ہوئے یہ آج کا سب سے بڑا فتنہ ہے ان کے ایک انسان یہودی ہے وہ کافر ہے ایک انسان عیسائی ہے وہ بھی کافر ہے لیکن کم از کم یہ مانتے ہیں کہ اس کائنات کو کوئی چلانے والا ہے لیکن منہت کہتا ہے کوئی چلانے والا نہیں ہے یا کم از کم میں نہیں جانتا کہ کوئی چلانے والا ہے اس الہاد کے کئی اسباب ہیں کئی وجوہات ہیں ان میں سے ایک ہماری ذہنی شکست ہم ذہنی طور پہ قبول کر چکے یورپ مغرب وہ ہم سے آگے ہیں اور ہم پیچھے ہیں وہ ہم سے اچھے ہیں اور ہم ان کے مقابلے میں برے ہیں جب کہ حقیقت یہ ہے کہ ادنا سے ادنا مسلمان اچھے سے اچھے کافر سے بہتر ہے لیکن میرے اور آپ کے منہ پہ تعریفیں کن کی ہوتی ہیں یورپ کی نمازی لوگ بھی یہی کچھ کر رہے ہیں جی وہ ہم سے اچھے ہیں جی وہ ہم سے بہتر ہیں بس ایک وہ کلمہ نہیں پڑا باقی ہم سے بہتر ہے وہ میں آج تک نہیں جان سکا کہ وہ کیسے ہم سے بہتر ہیں مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آئی آج تک ان کے ہم سے بہتر ہونے کی اگر آپ اخلاق کے لحاظ سے کہتے ہیں تو ہم نے دیکھا ان کا اخلاق گیارہ ستمبر کے بعد ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کے معاشرے کو دیکھ کر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے کہ ہم ان برائیوں سے محفوظ ہیں جن برائیوں میں وہ مبتلا ہیں لیکن ہمارے کئی احباب ان کی تعریفیں کرتے ہیں جب آپ ان کی یوں تعریفیں کرتے رہیں گے تو کسی نہ کسی دن آپ ان کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے ورنہ کم از کم آپ کے بیٹے آپ کے بچے آپ کی گفتگو سننے والے اس فتنے میں مبتلا ہوں گے آپ کیسے مبتلا ہوں گے آپ کی تو وہ صورتحال ہو جائے گی جیسے اردو میں ملا نصیر الدین ہے ایسے عربیوں کے ہیں ہے جہاں چوہا نے ایک دن اعلان کر دیا کہ ساتھ والے گاؤں میں گوشت تقسیم ہو رہا ہے فری میں یہ اعلان کرنے کے بعد وہ گاؤں سے باہر نکل کر اس راستے پہ بیٹھ گیا جس دو راستہ اس گاؤں کو جاتا تھا کہ لوگوں کا منظر دیکھوں گا میں نے تو جھوٹ بولا ہے لوگوں کا منظر دیکھوں گا کیسے جا رہے ہیں کیسے بھاگ رہے ہیں اب لوگوں نے برتن اٹھائے ہوئے ہیں اور جا رہے ہیں جو بھی گزرتا ہے پوچھتا بھی کہاں جا رہے ہو ادھر گوش تقسیم ہو رہا ہے ایک سے پوچھا دو سے پوچھا تین سے پوچھا چار سے پانچ سے جب اس نے دیکھا سارے ہی جا رہے ہیں اس نے کہا یہ بات غلط نہیں ہو سکتی وہ گھر گیا برتن اٹھایا وہ بھی ادھر چل پڑا جس نے جھوٹ گڑا تھا وہ بھی چل پڑا تو جب آپ ہمیشہ ان کی تعریفیں کرتے رہیں گے ذہنی طور پہ ان کو اپنے سے برتن اچھا سمجھیں گے تو آپ آستہ آسہ فتنہ الہاد میں مبتلا ہو سکتے ہیں جب آپ کے بچے ایسی یونیورسٹیوں میں پڑھیں گے ایسے اداروں میں پڑھیں گے جہاں پڑھانے والے ٹیچر مولحد قسم کے ہیں وہ کیا نام ہے اس کا پرویز ہود پروید ہود بھائی اس قسم کے جب ٹیچر ہوں گے پروفیسر ہوں گے اور آپ کے بچے ان سے متاثر ہوں گے اس کی گفتگو سنیں گے اسے تعلیم یافتہ سمجھیں گے تو کسی نہ کسی دن اس کی گفتگو سے متاثر ہو جائیں گے ماحول سوسائٹی انسان کے اوپر اپنا اثر ڈالتی ہے انسان دائیں بائیں جن لوگوں میں رہتا ہے ان سے متاثر ہوتا ہے پھر ہمارے بچوں کا تعلیم کے نام پہ وہاں پہ جانا اور کس بچے کا جانا پندرہ سال کے بچے کا بیس سال کے بچے کا جس کو اوپر دیکھ کر قرآن پڑھنے کے علاوہ دین اسلام کا اور کچھ پتا نہیں ہے جب یہ یورپ میں جائے گا صبح و شام ایسی گفتگو سنے گا جس گفتگو میں اللہ کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا نبی علی اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا قرآن کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا اسلامی اصولوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا داری کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا تو آپ کیا سمتے ہیں کہ آپ کا بچہ دائیں بائیں سے متاثر نہیں ہوگا یہ متاثر ہوگا یہ شدید خطرے میں ہے جب اس کے سامنے وہ لوگ جن کو وہ اپنے سے اچھا سمتا ہے پروفیسر اس کے اس کے ٹیچر ان کو اپنے سے اعلیٰ سمتا ہے صبح و شام اس قسم کی گفتگو کریں گے تو یقیناً یہ ان سے متاثر ہوگا اور کسی نہ کسی دن فتنہ الہاد کا شکار ہو جائے گا اور اس فتنے کو پڑھنے کے لیے میرے وہ بھائی جو عربی جانتے ہیں ان کے لیے کتاب ہے الحاد ڈاکٹر سالح سندھی مدینہ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں مختصر کتاب لکھی ہے بڑی شاندار کتاب ہے اور میرے وہ بھائی جو عربی نہیں جانتے ان کے لیے یہ گزارش ہے کہ اس موضوع پہ اس طالب علم کا اس فقیر کا ایک لیکچر یوٹیوب پہ موجود ہے جب آپ لکھیں گے ڈاکٹر عبدالباسط فہیم الحاد ان وہ آپ کو مل جائے گا بڑی آسان سی گفتگو میں ہے اور آپ اس موضوع کو انشاءاللہ سمجھ سکیں گے